अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ राना अदनान शबीर खान। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ राना अदनान शबीर खान और आप देख रहे हैं नोए फिक्र। 8 फरवरी 2024 के जनरल इलेक्शन से पहले पाकिस्तान में सियासी माहौल गर्म होना शुरू हो गया है। बयानबाजी एक दूसरे के खिलाफ अरूज पर है। नवाज शरीफ साहब तो पाकिस्तान में बिलाखिर आ ही गए, मगर अभी तक सिर्फ एक ही लाहौर में उन्होंने जलसा किया और वो न जाने किस चीज़ के इंतज़ार में हैं कि इंतखाबी मुहिम अभी तक भरपूर अंदाज से उन्होंने शुरू नहीं की। दूसरी तरफ बिलावल भुट्टो ने इंतखाबी जलसों का एक सिलसिला शुरू किया हुआ है, जिसमें वो मुसलसल नून लीग को टारगेट कर रहे हैं, तानाजनी कर रहे हैं और सोने पर सुहागा के मियाँ साहब को मशवरे भी दे रहे हैं। एहसन इकबाल साहब ने आज एक जगह फरमाया कि नवाज शरीफ साहब की अपीलों से मुतल्लिक कानूनी कार्रवाई मुकम्मल होने के बाद ही नून लीग भरपूर इंतखाबी मुहिम का आगाज़ करेगी और नून लीग को उम्मीद है कि अगले आने वाले 7 से 10 दिनों में इन पर जो भी कार्रवाई या फैसला आना है वो आ जाएगा। नवाज शरीफ साहब उसके बाद फिर इंतखाबी मुहिम को लीड करेंगे। नून लीग की टिकटों के लिए भी उन्होंने कहा कि हज़ारों के हिसाब से एप्लीकेशंस उनको आ गई हैं, वो सिर्फ सही वक्त का इंतज़ार कर रहे हैं। आज साबिक सदर आसिफ जरदारी साहब ने हामिद मीर साहब को एक इंतहाई अहम इंटरव्यू दिया, उसमें उन्होंने बहुत अहम बातचीत भी की। आइए आपको कुछ क्लिप्स उनके सुनाता हूँ। मैं इम्प्रेस था शहबाज से कि सुबह 8 बजे उठता है और काम शुरू करता है और रात को 6 बजे ख़त्म करता है या 9 बजे ख़त्म करता है। थोड़ा सा माइंड डिफरेंस है उनकी सोच में और हमारी सोच में और परफॉर्मेंस के तरीके में। एक्सपीरियंस डिफिकल्ट रहा, इसलिए कि काफ़ी चीज़ें मैंने शहबाज साहब को कही मगर वो मेरी बात न माने। चेस बोर्ड क्या है? चेस बोर्ड पे 172 ना PMLN ले सकती है, ना PPP ले सकती है, ना मौलाना साहब ले सकते हैं, ना कोई और पार्टी ले सकती है। तो बेहतर ये है कि हम इस नहज पे चलें जो कल भी चल सके। जरूरी थोड़ी है कि PMLN लीड कर रही हो, पीपल्स पार्टी भी है। आप हमें क्यों अंडर एस्टिमेट करते हैं? उनको हमने मौका दिया, अब हमारा चांस है, उनका काम है हमें मौका दें। पहले तो आपने उनके लिए गेम लगाई, अब आप अपने लिए लगाएंगे? अब हम अपने लिए लगाएंगे, पाकिस्तान के लिए लगाएंगे। बिलावल पूरी तरह से ट्रेन नहीं हुआ, उसको भी ट्रेन कर रहे हैं। It'll take time। मुझसे टैलेंटेड है, मुझसे ज्यादा एजुकेटेड है, he is better spoken than me, मगर एक्सपीरियंस इज एक्सपीरियंस। आजकल की जो यंग जनरेशन है उनकी अपनी सोच है, उसको अगर मैं रोकूंगा तो वो और मसले होंगे। वो कहेगा अच्छा आप सियासत करो, मैं नहीं करता, फिर क्या करूंगा? 70 साल के बाबे जिनके पास एक इलेक्शन और एक असेंबली बैठने का मौका मिले, क्या हम उनके हवाले पाकिस्तान का मुस्तकबिल करना चाहते हैं जो सिर्फ अपने लिए सोचते हैं? और पुराने सियासतदानों को घर बिठाना पड़ेगा। अब वक्त आ गया है, आप जरा रेस्ट करें, रेस्ट। बिलावल साहब एक्चुअली किसको कह रहे हैं? सबको ही कह रहे हैं, ये सब सिर्फ मुझे नहीं कह रहे, वो अच्छा आपको भी कह रहे हैं? हाँ सबको कह रहे हैं। अच्छा, जो उनकी जो नई पौध की जो सोच है ना, वो तो बाबा यू नो नथिंग। आपने नहीं सुना है? ये हर घर में ये होता है कि बाबा को, आपको तो आता कुछ नहीं, मेरे को आता है। चलते हैं अहमद के पास और उनसे पूछते हैं कि उन्होंने जरदारी साहब के इस इंटरव्यू को क्या गौर से सुना, और अगर उन्होंने गौर से सुना तो जरदारी साहब इन बिटवीन द लाइंस क्या मैसेज देना चाह रहे हैं। जी अहमद। जी अस्सलाम वालेकुम राना साहब। राना साहब, बिलावल भुट्टो साहब के बारे में आज जरदारी साहब ने इंटरव्यू दिया, बड़ा लंबा चौड़ा, हामिद मीर साहब को जियो पे जो चला आज, और जिसमें उन्होंने कहा कि बिलावल के बारे में जो बातें हुई कि बिलावल साहब पुराने सियासतदानों को लताड़ रहे हैं, रगड़ रहे हैं नवाज शरीफ साहब को, और ऐसे लग रहा है कि जाली कुश्ती खेली जा रही है, नूरा कुश्ती, जिसमें बिलावल साहब इल्ज़ामात लगा रहे हैं दूसरी पार्टी के लीडरान को और वो बुरा मान रहे हैं और वो आगे से जवाब नहीं दे रहे। नून लीग की तरफ से जवाब नहीं आ रहा, छोटा मोटी को बात कर देते हैं, ऐसा सच उसका कोई मेजर जवाब नहीं है। और जरदारी साहब ने कहा ये बिलावल साहब की ना तजर्बाकारी है, वो मुझसे ज़्यादा टैलेंटेड हैं और मुझसे ज़्यादा चीज़ें
اچھی کر سکتے ہیں مستقبل میں، لیکن تجربہ کار نہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ بلاول صاحب اسی روٹین میں رہیں گے، زرداری صاحب کی طرف سے ان کو روکا نہیں جائے گا، اور یہ گیم پلان کا حصہ ہے کہ ہم آپس میں کھیلیں گے، ایک دوسرے پہ الزامات لگائیں گے. لیکن اس انٹرویو میں جو آصف زرداری صاحب نے سب سے اہم بات کی، جو باتوں کے اندر لپٹی ہوئی تھی، شوگر کوٹڈ تھی، لیکن بات سب سے اہم تھی، اور انہوں نے کہا کہ ایک ہنگ پارلیمنٹ بنے گی، کوئی 172 سیٹیں نہیں لے جا سکے گا. یہ انہوں نے اپنی تجربہ کاری کی بنیاد پہ ایکچولی پی ٹی آئی کی سیٹیں کم کی ہیں، جو نون لیگ کی بھی خواہش ہے، جو ان کی بھی خواہش ہے، جو پی ٹی آئی کی خواہش نہیں ہے، جو ظاہری طور پہ نظر نہیں آ رہا، لیکن گیم پلان میں ایسی سچویشن بنائی جا رہی ہے جس میں پی ٹی آئی کو ریڈیوس کیا جا رہا ہے. یہ پی ٹی آئی ختم نہیں ہوگی، نہ اس کو ختم کیا جائے گا، نہ پابندی لگائی جائے گی، لیکن اس کو ریڈیوس کر کے اس کی جو پاپولیرٹی اس کو 60-70% ہے، اس کو کم کر کے اس کو باقیوں کے ایٹ پار لا کے بٹھا دیا جائے گا، اور پھر وہ اگلے 4-5 سال منت ترلا کر کے حکومت میں گزارا کریں گے. 1-2 صوبے ان کو اگر مل جائیں گے تو بڑی بات ہے، سینٹر میں کچھ حصہ مل جائے گا تو لے دے، اس پہ بھی چلتی رہے گی. تو جو اگر ان کی کوئی اکثریت بنتی ہے تو وہ انویزیبل کر دی جائے گی. باقی بھی زرداری صاحب نے نواز شریف صاحب کو یہ بھی کہا کہ جب پی ٹی آئی کی حکومت تھی تو اس وقت بھی ان کو آفر کی گئی تھی، عمران خان کے خلاف جب لوگوں کو کانفیڈنس تھا اس وقت بھی ان کو آفر آئی تھی کہ 6 وزیر لے لیں اور 6 وزارتیں لے لیں اور ہمارے ساتھ آ جائیں، تو وہ انہوں نے نہیں مانا اور عمران خان کو ہٹا دیا، اور عمران خان کو ہٹانا چاہا، باقی انہوں نے اس بات کی. لیکن یہ جو شوگر کوٹڈ وہ یہ بات کر گئے ہیں، یہ میرا خیال ہے کہ الیکشن کو کے نتائج کو ابھی سے شیپ دی جا رہی ہے، اور لوگوں کی رائے کی راہ ہموار کی جا رہی ہے کہ وہ یہ بات مان لیں کہ اگلے الیکشن میں کوئی بھی میجورٹی نہیں لے سکے گا. نواز شریف صاحب بھی اسی کوشش میں ہوں گے، زرداری صاحب بھی اسی کوشش میں ہوں گے، خان صاحب اس کوشش میں نہیں ہوں گے. کس طریقے سے وہ ان چیزوں کو فیس کریں گے یہ تو مستقبل ہی بتائے گا. جی رانا صاحب. الیکشن کمیشن آف پاکستان نے پاکستان تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی الیکشن کے معاملے پر اپنا محفوظ فیصلہ بھی سنا دیا. شاید انہوں نے اس کو اس لیے محفوظ کیا ہوا تھا کہ they were waiting for the right time کہ جہاں وہ پی ٹی آئی کو میکسیمم ڈیمیج کر سکیں. اور اس فیصلے میں انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو حکم دیا ہے کہ وہ اگلے 20 دنوں میں پارٹی کے انتخابات کرائیں اور اس کے ریزلٹس اگلے 7 دنوں میں الیکشن کمیشن میں جمع بھی کروائیں، ورنہ اگلے انتخابات میں اسے اپنے بلے کا نشان یعنی کرکٹ بیٹ بطور انتخابی نشان نہیں ملے گا. تحریک انصاف انہوں نے فیصلے میں یہ لکھا کہ تحریک انصاف اپنے موجودہ آئین کے مطابق فری اینڈ فیئر منصفانہ انتخابات کروانے میں ناکام رہی ہے، اور 10 جون 2022 کو ہونے والے مبینہ انٹرا پارٹی انتخابات انتہائی متنازع اور قابل اعتراض ہیں جن کو کسی صورت منظور نہیں کیا جا سکتا. پاکستان تحریک انصاف انتخابات کرانے میں ناکام رہی ہے، حالانکہ ان کو 1 سال کی مہلت بھی دی گئی تھی، لیکن ہم الیکشن ایکٹ 2017 کے سیکشن 215(5) کو لاگو کرنے سے پہلے ایک رعایتی طریقہ کار اپنائیں گے اور متعلقہ پارٹی کو حکم دیتے ہیں، یعنی کہ پاکستان تحریک انصاف کو حکم دیتے ہیں کہ وہ اپنے موجودہ آئین کے مطابق 20 دنوں کے اندر انتخابات کرائیں اور اس کے ریزلٹس کو الیکشن کمیشن میں جمع بھی کرائیں. پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء نے اس کا بھرپور رسپانس دیا اور انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن کے اس فیصلے کو چیلنج کریں گے. پی ٹی آئی کے وکیل بیرسٹر گوہر علی نے کہا کہ ان کو اس فیصلے سے بہت دکھ ہوا ہے اور اس فیصلے کو مناسب فورم پر وہ چیلنج بھی کریں گے. خواتین و حضرات، الیکشن کمیشن نے پاکستان تحریک انصاف کو لیول پلینگ فیلڈ تو کیا دینا تھا، وہ تو ان کے آگے مزید روڑے اٹکا رہے ہیں، اور جب بھی الیکشن کمیشن اس قسم کی حرکت کرے گا تو وہ اپنی ساکھ جو کہ پہلے ہی نہیں ہے اس کو تباہ کرے گا، اس الیکشن کو بھی متنازع بنائے گا اور اس کا نقصان اس جیتنے والے کو بھی ہوگا. یہ چیز ان کو شاید سمجھ نہیں آ رہی. اور سب سے ضروری بات جو میں کرنا چاہ رہا ہوں، جو کہ میں پچھلے 6 ماہ سے کر رہا ہوں اور بار بار کر رہا ہوں، کہ آپ عمران خان صاحب کو جتنا زیادہ لمٹ کریں گے، جتنا زیادہ کنٹین کرنے کی کوشش کریں گے یا ان کو ڈکنے کی کوشش کریں گے، اتنی ہی زیادہ ان کی پاپولیرٹی میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا. اگر میں سٹیک ہولڈر ہوں خدا نہ خواستہ تو میں عمران خان صاحب کو فوراً ضمانت دوں اور ان کو کم از کم 3 ماہ الیکشن کمپین
کو رن کرنے کی اجازت بھی دوں اور ان کو سہولت بھی دوں اس کے اندر. اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان اس وقت اکنامکلی اتنی بڑے کھڈے میں گر چکا ہے کہ اس کو باہر لانے کے لیے آپ کو اس الیکشن کو ہر حال میں متنازع نہیں ہونے دینا. جیسے کہ زرداری صاحب کہہ رہے ہیں کہ کسی بھی پارٹی میں اتنا دم نہیں ہے کہ وہ 2/3 میجورٹی حاصل کر سکے. مجھے ان کی بات میں دم نظر آتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی محسوس ہوتا ہے کہ زرداری صاحب اور نواز شریف صاحب عمران خان صاحب سے بہت زیادہ خوف زدہ ہیں، ان کے ووٹ بینک سے خوف زدہ ہیں. عمران خان کا ووٹ بینک ایک ریالٹی ہے، اور اس کو اگر آپ ریالٹی کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے تو میرا نہیں خیال کہ آپ آنے والے الیکشنز میں وہ رزلٹ اچیو کر سکیں گے جو کہ پاکستان کی عوام کی امنگوں کا ترجمان ہوگا. میں آپ سے اجازت لوں گا. اللہ آپ سب کو آسانیاں نصیب فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنا نصیب فرمائے. السلام علیکم.